बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ मैं आप सब लोग खैरियत से होंगे। अगर हमारा दिमाग मान ले कि मैं बेकार हूँ तो वो आपको बेकार कर देगा। आहिस्ता आहिस्ता हर वो चीज़ आपके अंदर डाल देगा जिससे लोग और आपकी ज़ात ख़ुद को बेकार कहना और समझना शुरू कर देंगे। अगर आपका दिमाग आपको कह दे कि मैं बीमार हूँ और आप उस बात को मान लें, आप दिनों में ही बीमार होना शुरू हो जाएंगे। आप सुबह शाम किसी ना किसी तकलीफ़ में रहेंगे। आप बहुत से डॉक्टर्स को विज़िट करेंगे, बहुत सी दवाइयाँ खाएंगे, बहुत से टेस्ट कराएंगे और न जाने कितना कुछ जो है वो अपने ऊपर लगा देंगे। कभी इस पीर के पास, कभी उस पीर के पास, कभी इस डॉक्टर के पास, कभी उस तबीब के पास, लेकिन आपके मसले का हल नहीं होगा। साइकोलॉजी में इसे साइकोसोमैटिक डिसऑर्डर कहा जाता है। 90% से ज़्यादा लोग इस डिसऑर्डर में होते हैं क्योंकि उनका दिमाग मान चुका होता है वो किसी ना किसी बीमारी में है और वो उसी में उलझे रहते हैं और दिमाग उनको उसी में उलझाए रखता है। अगर आपका दिमाग मान ले कि मैं लोगों में नहीं जा सकता तो आप लोगों में जाना बंद कर देंगे। लोग आपके पास भी आएंगे पर आपसे लोगों से बात नहीं होगी, आपकी टांगें कपकपाएंगी, आपके माथे पे पसीना आएगा, आपकी दिल की धड़कन तेज़ हो जाएगी, आप घबराहट का शिकार हो जाएंगे, आपको सोशल एंजाइटी हो जाएगी और आप लोगों का सामना नहीं कर पाएंगे। अगर आपका दिमाग मान ले कि मेरे अंदर कॉन्फिडेंस नहीं है तो आहिस्ता आहिस्ता आपके अंदर का कॉन्फिडेंस ख़त्म हो जाएगा। आप खुद को बेबस और लाचार इंसान समझेंगे। आपकी अच्छी भली पर्सनैलिटी भी तबाह हो जाएगी। आपकी ज़ात आपको लोगों से कमतर दिखाई देना शुरू हो जाएगी। आपकी ज़ात आपको लोगों से बहुत पीछे नज़र आएगी। अगर आपका दिमाग मान ले कि मैं गरीब हूँ और आप जितने भी अमीर हैं आज या कल नहीं तो कल आप देखेंगे कि आप दिनों में गरीब होना शुरू हो जाएंगे। दिमाग आपको उस लेवल पर रहने ही नहीं देगा। दिमाग आपको उस लेवल पर ले जाएगा, उस फ्रीक्वेंसी पे ले जाएगा जिस फ्रीक्वेंसी पे आपने इसे सेट कर दिया है। अगर आपका दिमाग मान ले कि मैं नहीं कर सकता, मेरे से नहीं होगा, अच्छी भली गेम आपके हाथ आती आती निकल जाएगी। जिस काम को आप पूरी तवज्जो से पूरे दिल से कर रहे होंगे वो काम आपके हाथों से निकल जाएगा। वो मंजिल पे जाते जाते मंजिल बदल जाएगी, रास्ता बदल जाएगा, हालात व वाक़यात बदल जाएंगे। अगर आपका दिमाग मान ले कि मैं अच्छा शोहर नहीं हूँ, मैं अच्छी बीवी नहीं हूँ, या मेरी बीवी अच्छी नहीं है, या मेरा शोहर अच्छा नहीं है, घर में बेसकूनी हो जाएगी। अच्छा भला रिश्ता चलता चलता ख़राब हो जाएगा। हर वो चीज़ उस रिश्ते में होगी जो इस रिश्ते को ख़राब करने के लिए काफ़ी होगी। अगर आपका दिमाग मान ले कि मैं नहीं कर सकता या मेरे से नहीं होगा तो नहीं होगा। अगर आपका दिमाग मान ले कि मैं खुश नहीं हूँ, आप जितने मर्जी खुश हों, आहिस्ता आहिस्ता वो खुशियाँ आपसे छिनना शुरू हो जाएंगी। पहले आप किसी खुशी का इंतज़ार करेंगे, किसी छोटी खुशी को सेलिब्रेट नहीं करेंगे, बड़ी खुशी के इंतज़ार में आप छोटी खुशियों को कुर्बान करेंगे। एक वक्त आएगा वो छोटी खुशियों का भी मौका आपसे छिन जाएगा। अगर आपका दिमाग मान ले कि मैं अपनी ज़ात में अपने लिए काफ़ी नहीं हूँ, मुझे किसी ना किसी इंसान का सहारा चाहिए, मुझे कोई ना कोई ऐसा इंसान चाहिए जो मुझे सपोर्ट करे, जो मुझे प्रमोट करे, जो मुझे आगे लेके जाए, मेरे पीछे खड़ा हो, मुझे संभाले, मुझे लोगों से बचाए, मुझे इस दुनिया के साथ जो है वो चलना सिखाए, मेरा साया बने, तो आप ज़िंदगी भर बैसाखियाँ ढूंढते रह जाएंगे क्योंकि आपके दिमाग ने मान लिया। अब आप सवाल करेंगे कि दिमाग कैसे मानता है? दिमाग आपकी बात मानता है, बस आप इसको बात बनाने का हुनर नहीं जानते। आप क्या करते हैं? आप किसी भी काम में पहले ही कह देते हैं मैं नहीं कर सकता। अगर एक इंसान है और वो शुरू में ही कह देगा कि मैं ये जॉब तो कर रहा हूँ लेकिन मुझे पता है कि यहाँ से मुझे सैलरी नहीं मिलेगी, मुझे 30 दिन बाद यहाँ से कोई रिवॉर्ड नहीं मिलेगा, मुझे 30 दिन बाद यहाँ से डोपामिन नहीं मिलेगा, तो वो 30 दिन जो उसके गुजरेंगे वो इसी कश्मकश में गुजरेंगे कि मैं काम करूँ कि नहीं करूं, और माइंड नेगेटिविटी को ज़्यादा पिक करेगा। वो काम उससे होगा ही नहीं। बॉस चाहकर भी उसको सैलरी नहीं देगा क्योंकि उसने वो इन्वायरमेंट क्रिएट कर दिया। दिमाग उस इन्वायरमेंट को क्रिएट कर देता है जिस इन्वायरमेंट के बारे में आप उसे कमांड देते हैं।
آپ اپنے دماغ کو رول کرتے ہیں. آپ کو لگ رہا ہوگا کہ دماغ مجھے رول کر رہا ہے. آپ ذرا اس کو شروع میں لے کر جائیں, سٹارٹ سے سٹارٹ کریں. آپ خود دیکھیے گا کہ آپ نے خود اسے غلط کمانڈ دی ہے. آپ جو بار بار کہتے ہیں آپ وہی ہو جاتے ہیں. جو آپ مان لیتے ہیں وہی آپ کا دماغ مان جاتا ہے. آپ کو پھر دکھ ہوتا ہے کہ دماغ آپ کی کیوں نہیں مانتا, کیونکہ آپ اس کو منانے کے لیے اتنی بار وہ کہہ ہی نہیں رہے جتنی بار کہ بار بار آپ کو کہنا پڑے گا. آپ ایک بار کہتے ہیں, 2 بار کہتے ہیں, 3 بار کہتے ہیں. یہ پرابلم میں صبح سے لے کے شام تک سنتا ہوں, سر ہو نہیں رہا. کر رہے ہیں, کتنی بار کیا؟ 1 بار, 2 بار, 3 بار. کنسسٹنسی کے ساتھ کرنا پڑے گا, بار بار کرنا پڑے گا. جو آپ بار بار کہو گے پہلے آپ مانو گے پھر دماغ مانے گا. اگر آپ نے خود کو منا لیا, اگر آپ نے سب سے پہلے خود کو منا لیا, خود کو منانے کا صرف ایک راستہ ہے, میں کر سکتا ہوں, میں لڑ سکتا ہوں, میں امیر بن سکتا ہوں, میں صحت یاب ہو سکتا ہوں, میں اپنے انزائٹی سے, ڈپریشن سے خود لڑ سکتا ہوں, میں اپنی ہر پرابلم کو خود حل کر سکتا ہوں, میں اپنی زندگی کو بدل سکتا ہوں, میں اپنے آپ کو بنا سکتا ہوں, میں اپنے لیے کافی ہوں. یہ میں اوور کانفیڈنس نہیں ہے, یہ میں کانفیڈنس ہے. تو جب آپ اپنے بارے میں کانفیڈنٹ ہوں گے تو آپ کے اندر سے کانفیڈنس کی وہ وائب, وہ ویو آپ کو پکڑ لے گی, وہ آپ کو پورے کا پورا وہ کر دے گی جو آپ اپنے دماغ کو بنانا چاہ رہے ہیں. سب سے پہلے آپ کا ماننا بڑا ضروری ہے. اگر آپ مان لیں کہ میں ہر کام کر سکتا ہوں, آہستہ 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 آپ دیکھیں گے آپ ہر کام کو کرتے ہوئے نظر آئیں گے. اگر آپ مان لیں کہ میں کسی کام کا نہیں جو آپ کو خیال آتا ہے اور آپ اس کو کہیں کہ میں ہر کام کا ہوں, الحمدللہ میں بیکار نہیں, الحمدللہ میں کسی کام کا ہوں, الحمدللہ میں کامیاب انسان ہوں, آپ دیکھیے گا آپ کا دماغ آپ کو آہستہ آہستہ کامیاب بنانے کی طرف چل پڑے گا. آہستہ آہستہ آپ کو ہر وہ راستہ دے گا جو کامیابی کا راستہ ہے. اگر آپ مان لیں کہ میں امیر ہوں, آہستہ آہستہ آپ کا دماغ آپ کو امیر کرنا شروع کر دے گا. آہستہ آہستہ وہ راستے کھولے گا جس راستے سے آپ امیر ہو سکے. اگر آپ مان لیں کہ میں لوگوں میں جا سکتا ہوں, میں لوگوں سے بات کر سکتا ہوں, میرا کانفیڈنس اتنا ہے بھائی بیٹھ کے بات کرنی ہے, کہ کاٹ دے گا مجھے, کہ کھا لے گا, ہاں کھا لے, کاٹ لے, مجھے ڈر نہیں لگتا, مجھے فرق نہیں پڑتا. تو آپ کا دماغ آہستہ آہستہ آپ کو وہ ڈوپامین کے اس لیول پر لے کے جائے گا, کانفیڈنس کے اس لیول پر لے کے جائے گا کہ جو آپ کے سامنے بیٹھا ہے وہ کہے گا بھائی کیا کھا کے آیا, کیا کھا کے آیا, کہ تیرے سامنے کو بندہ نہیں ٹک پا رہا. اگر آپ مان لیں تو آپ کا ماننا بڑا ضروری ہے. اگر آپ مان لیں کہ میں اچھا شوہر ہوں, میں اچھی بیوی ہوں, آپ دیکھیے گا آپ کا رشتہ جو خراب بھی ہو چکا ہے وہ بھی اچھا ہونا شروع ہو جائے گا. ہماری سب سے بڑی غلطی ہوتی ہے ہم دوسروں میں برائیاں تلاشتے ہیں, اور انزائٹی اور ڈپریشن والے خود میں برائیاں تلاشتے ہیں. اگر آپ مان لیں کہ میں کر سکتا ہوں, میں کامیاب ہو سکتا ہوں, آپ کا دماغ بھی مان لے گا اور وہ آہستہ آہستہ ہر وہ راستہ کھول دے گا جس طرف آپ جا کے کامیاب ہو سکتے ہیں. اگر آپ مان لیں کہ میں خوش ہوں, میں خوش ہوں, الحمدللہ میں خوش ہوں, میرا آج کا دن بڑا بہترین ہے, میری صبح بڑی بہترین تھی, میری رات بڑی بہترین ہے, میرا ہر لمحہ بڑا بہترین ہے, میری زندگی بڑی بہترین ہے, مجھے زندگی گزارنے کے لیے کچھ نہیں چاہیے, بس میں ہوں, میرے حالات ہیں, واقعات ہیں. آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا, آپ کا دماغ ہر اس موومنٹ کو ٹریکٹ کرے گا, ہر اس موومنٹ کو آپ کے پاس لا کے رکھ دے گا جس سے آپ کو خوشی ملتی ہے. دماغ وہی کرتا ہے جو آپ کہتے ہیں, دماغ وہی مانتا ہے جو آپ اسے مناتے ہیں. میرا ڈپریشن, میری انزائٹی, اگر آپ مان لیں کہ یہ سب میری وجہ سے ہے, اسے میں ہی بدل سکتا ہوں, اسے میں ہی نکل سکتا ہوں, بلیو می سب بدل سکتا ہے, سب ہو سکتا ہے. ہمارا سب سے بڑا المیہ ہوتا ہے کہ ہم یہ کہتے ہیں دماغ نہیں مانتا. آپ ذرا اپنے آپ سے پوچھیں کہ آپ مانتے ہیں, کیا آپ اپنے اندر سے وہ چیز کو کرنے کی اتنی کوشش کرتے ہیں, اتنی طاقت لگاتے ہیں, اتنی انرجی لگاتے ہیں؟ نہیں. دماغ بعد میں مانے گا, پہلے آپ کا اس کانشیس پارٹ کو بنانا بڑا ضروری ہے. آپ کانشیسلی آپ ہو, جب آپ مانو گے تو سب کانشیس میں خود بخود اس کے پیٹرنز بنیں گے. آج میرے کہنے پہ اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ کرو, اس کے نیچے کمنٹ کرنا ہے لازماً کہ میں مانتا ہوں کہ اب سے میں اپنی غلطیوں کو سدھاروں گا, میں اپنی زندگی کو بدلوں گا, میں اپنے ہر ڈر کو خود ڈیل کروں گا, اور میں اپنے آپ کو ایکسیپٹ کرتا ہوں ایک چیلنج کی صورت میں
کہ یہ جو میری زندگی بن گئی ہے اس کو میں نے بدلنا ہے, اس کو میں نے ٹھیک کرنا ہے اللہ تعالیٰ کے اس جو ہے وہ حکم سے. اور اللہ اسی کو کچھ دیتا ہے جو اس کو لینے کے لیے اس کی قیمت ادا کرتا ہے, اس سے دعا کرتا ہے, نماز پڑھتا ہے, قرآن پڑھتا ہے, اللہ کو کثرت سے یاد کرتا ہے, صدقہ خیرات دیتا ہے, جھوٹ نہیں بولتا, حرام نہیں کماتا, حرام نہیں کھاتا, حرام رشتے میں نہیں پڑتا, یہ گرل فرینڈ بوائے فرینڈ کے چکروں میں نہیں پڑتا, زنا نہیں کرتا, حرام سے بچتا ہے, گندی فلمیں نہیں دیکھتا, نیکی کے کام کرتا ہے, اللہ اس کو اپنے قریب کر لیتا ہے. اور اللہ کو جوانی کی عبادت اور جوانی کی توبہ تو ویسے ہی بہت پسند ہے. میرے چینل پہ ایک سروے میں نے دیکھا کہ اس میں 25 سے لے کے 35 کی ایج تک بہت زیادہ لوگ ہیں. تو آپ اسٹل ینگ ہیں. اگر آپ اپنی عادات کو بدل لیتے ہیں تو آپ کا دماغ مان لے گا. اگر آپ کا دماغ مان گیا تو آپ کی زندگی بدل جائے گی. اور زندگی صرف آپ بدل سکتے ہیں. آپ کی زندگی آپ کی رسپانسبلٹی ہے, کسی اور کی نہیں ہے. اسی طرح کی موٹیویشنل ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا, اور ایک اور زندگی کے نام کے ہاسپٹل کے لیے دعا کر دیجیے گا, اور دل کھول کے چیریٹی کیجیے گا. اپنا خیال رکھیے گا. ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں کسی اور ٹاپک کے ساتھ. السلام علیکم. اللہ حافظ.